पार्लियामेंट की, और मेरा इनका वास्ता जब ये मुस्लिम में अखबार में थे उस वक़्त से है। पोया साहब के साथ होते थे और कुछ रिपोर्टिंग भी होती थी इनकी, पीछे होती अभी भी उसका जवान है माशाल्लाह, और इनकी जो गुफ्तगू थी उस वक्त भी और जो आर्टिकल्स थे उनमें भी विजडम थी। थैंक यू सर। एंड आई एम सो हैप्पी कि मेरा इनका फिर वास्ता पार्लियामेंट में भी हुआ, फिर हमने इकट्ठी बहुत सी चीज़ें भी की, पाकिस्तान के लिए काम लोकली और बाहर भी बहुत कुछ किया। तो मैं समझता हूँ कि ये एक वो वॉइस है फॉर विच द होल कंट्री इज़ प्राउड ऑफ द फैक्ट कि ये पार्टी से बाबू के नेशनल काज की बात करते हैं, नेशनलिज्म की बात करते हैं, और वो बात करते हैं जो आवाम के लिए है, मेरे मुल्क के लिए, आपके लिए है और फ्यूचर जनरेशन्स के लिए है। और मैं दुआ करता हूँ कि ये इसी हिम्मत से, इसी बहादुरी से, इसी करज के साथ बोलते रहे जिस तरह ये अभी बोल रहे हैं। हमारे दोस्त, मैं उस असिस्टेंट डायरेक्टर था जब मैं पहली दफ़ा इनको मिला था, तार खलील साहब को। जो सन क्या था? ये गलबन वो 75-76 था, और ये बिल्कुल वैसे ही है अभी। मेरे कपड़े भी ये स्टूडेंट लाइफ वाले पहनते हैं। और एक तब्दीली ये देखी कि पहले भी नॉलेजेबल थे और नॉलेजेबल हो गए हैं, और एक नाम जो जर्नलिज्म में इन्होंने पैदा किया है वो आपके सामने। और मेरी दुआ अल्लाह इनको लंबी ज़िंदगी दे और पाकिस्तान की खिदमत करने का मौका दे। मैं कल इनके जो बॉस तो नहीं कहूँगा, सीनियर जो खलील रहमान साहब थे, नहीं अपने मैं मैं बात कर रहा हूँ, वो भी थे, और मीर साहब जो छोटे वाले हैं वो आए कल, मीर शकील रहमान साहब आए, और वो भी इनकी इतनी ही तारीफ कर रहे थे जितनी हम कर रहे हैं। तो मैं समझता हूँ कि तारीफ उसी वक्त ही होती है जब किसी में कुछ होता है। मैं इनके मीर शकील रहमान के वालिद साहब के साथ भी काम किया, और उस वक्त भी उनके साथ होते थे। क्यों जी? ठीक है। और जब जनरल ज़ियाउल हक ने इनका अखबार बंद कर दिया तो आई केम टू देयर रेस्क्यू। तो मुझे पता है कि इन्होंने क्या उस वक्त दौड़वा की। बट आज क्योंकि सना जमाली साहिबा सेनेटर जो हैं, इनके चचा मीर ताज का मैं PS हो रहा हूँ फॉर अ गुड नंबर ऑफ ईयर्स। जी हाँ, जो चीफ मिनिस्टर थे। जी चीफ मिनिस्टर थे, और इनकी पूरी फैमिली के साथ मेरी बहुत न्याज़मंदी है। इसलिए जब प्राइम मिनिस्टर जमाली की डेथ हुई, अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे, तो मैंने एक आर्टिकल लिखा। लोगों ने बहुत मुझसे पूछा, फिर मैंने जवाब दिया कि आई वांटेड टू जस्ट डू सम जस्टिस, क्योंकि इस फैमिली को मैं जानता हूँ, इनकी सैक्रिफाइसेस को जानता हूँ, पाकिस्तान के लिए खिदमात, और ख़ास तौर पर कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के साथ इनकी खिदमात। उस वक्त जबकि बलूचिस्तान की सिचुएशन कुछ डिफरेंट थी, तो चंद लोग ऐसे थे जाफर साहब जैसे जिन्होंने उस वक्त चीज़ को बदला। मेरे दोस्त मेरे साथ हैं, चौधरी इफ्तिखार साहब, हमेशा हमारे साथ पार्टी में बहुत अच्छा काम करते हैं। मैं क्योंकि आज मेन रेफरेंस हमारा सैयद अली गिलानी साहब के लिए है, बहुत अच्छी बातें की सैयद मुशाहिद साहब ने भी, और हमारे दूसरे दोस्तों में ख़ास तौर पे जो हमारे बड़े भाई ने बात की वो भी आपके सामने है, बड़ी तफसील से चीज़ें सामने आई। देखें, अली गिलानी वाज अ वॉइस एंड सॉलिड वॉइस ऑफ कश्मीरीज, and this will continue even he is not live, it will echo in the world because he was a consistent actually follower of the Kashmir cause. आप देखें, जेल में रखा उनको, पूरी फैमिली जेल में है, पूरी फैमिली जदोजहद कर रही है, सारी मुसीबतों की और इतनी अजीजतों के बावजूद उनका सर नहीं झुका, और जो उन्होंने कहा वो करके दिखा दिया कि मेरी आप लाश तो ले जा सकते हैं यहाँ से, लेकिन मुझे कश्मीर के ख़िलाफ़ बात करने के लिए नहीं कह सकते। आज उन्होंने, आपने देखा कि 1 सितंबर को वो अपनी जान की बाजी हारे, वो शहीद कहलाएंगे क्योंकि वो जेल में उनकी शहादत हुई। और कमीनगी की हद देखें मोदी की, कि उनकी कब्र तक लाश को ले जाने के लिए भी उन्होंने अपनी वही ब्रुटैलिटीज़ दिखाई जो पूरी कश्मीर में दिखा रहे हैं।
اور آپ نے دیکھا کہ ان کی فیملی کو بھی اریسٹ کر دیا گیا. میں اس فورم سے ڈیمانڈ کرتا ہوں فرام پرائم منسٹر مودی اینڈ دیئر انٹیریئر منسٹر, اللہ کو جان دینی ہے, سب کچھ RSS مودی تمہاری گورنمنٹ نہیں ہے, اللہ کی لاٹھی بڑی بے آواز ہے. لرن کرو لیسن واٹ ہیپنڈ ان افغانستان. 20 سال کی فوجی کارروائیوں کے بعد امریکہ کو جانا پڑا. مودی یہ لکھ لو, تمہیں بھی کشمیر سے اسی طرح نکلنا ہوگا جس سے امریکہ افغانستان سے نکلا ہے. کیونکہ جب مجاہد کشمیری اور جو بروٹیلٹیز آپ کر رہے ہیں, وار کرائم کر رہے ہیں, اس کے خلاف کشمیری کھڑے ہیں. تمہارے لمبا کرفیو, تمہاری فورس ڈس اپیرنسز, قتل و غارت, ان کو نہیں جھکا سکیں گی. میں یہاں پہ یاسین ملک صاحب کا بھی ذکر کروں گا جو اس پر جیل میں ہیں, Yes, absolutely. اور ان کی چھوٹی بیٹی راہ تک رہی ہے اپنے باپ کا. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ظلم جو ہیں یہ زیادہ دیر تک نہیں چل سکیں گے. لیکن جہاں ہم کشمیر کی آزادی کی بات کرتے ہیں وہاں مشاہد صاحب ہمیں یہ بھی سوچنا ہوگا کہ ہماری حکومتیں کیا کر رہی ہیں. ہم 75 سال کے انڈیا کی پچ پہ کھیل رہے ہیں, انڈیا کی پچ پہ کھیل رہے ہیں. اور میں نے کتاب لکھی مودیز وار ڈاکٹرن, جس میں لانچ کی تھی سید مشاہد صاحب ساتھ تھے, اور میں نے کہا تھا کہ پلوامہ جو ہے یہ انڈین پرائم منسٹر مودی نے خود کرایا ہے ٹو کریٹ اینٹی پاکستان فیلنگس. اب بہت سے لوگ مشاہد صاحب آپ کو پتہ کہتے تھے جو میں بات کر رہا ہوں غلط کر رہا ہوں. میں نے کہا یہ جب پاور میں آئے گا یہ پاکستان کے لیے بہت نقصان دہ ہوگا, یہ کشمیر کے حالات و واقعات کو بدل کر رکھ دے گا. لیکن کچھ ہمارے سوڈو انٹلیکچوئل سے جو بیک چینل میں آتے جاتے رہتے تھے, مشاہد صاحب ان میں نہیں تھے, اور انہوں نے جس طرح حکومت کو اور ڈیسیجن میکر کو مس لیڈ کیا, اس کی وجہ سے آج یہ سب کچھ ہو رہا ہے. اور میں ایک چیز بڑے زور و شور سے کہوں گا, اور پوری دنیا کو بھی کہوں گا, پاکستان کو بھی کہوں گا, جب تک آپ حالت کو بدلنے کے لیے کوئی ٹیکنیک لیگل اور ادروائز استعمال نہیں کریں گے یہ رستہ نہیں بدل سکتا. رستے ہمیشہ انسان خود سلیکٹ کرتا ہے اپنی منزل تک پہنچنے کے لیے, اور جو رستہ ابھی ہمارا سلیکٹڈ ہے اس وقت وہ انڈین کی پچ ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ مودی کو نکیل ڈالنے کے لیے ہمیں اسے ICJ میں لے جانا چاہیے, انہیں ICC میں لے کے جانا چاہیے, اور ہر وہ فورم جس میں اس کو سامنے کھڑے کر کے اس کو کراس ایگزامن ہونا چاہیے. مشاہد صاحب فارن کمیٹی کے ہیڈ تھے. آئی مسٹ سے کہ انہوں نے جتنا کام کیا ہے کشمیر پہ اور فارن کمیٹی میں رہ کے جو خدمت پاکستان کی شاید کسی اور نے نہ کی ہو, اور یہ گواہ ہیں کہ میں نے رائٹنگ میں ان کو دیا, میں نے ایویڈنس دی, فیٹ ایفٹ میں بھی دی, اور میں نے کشمیر کے فیور میں اور مودی کے خلاف ایز اے وار کرمنل دی. اور ہم ساری ٹو سے میں منسٹر صاحب کا نام تو نہیں لکھا, انہوں نے کہا ملک صاحب نے دے تو دیا ہے لیکن اگر ہم ہار گئے تو کیا بنے گا وہاں پہ کورٹ سے. میں نے کہا رسک جب تک کیلکولیٹڈ نہیں ہوتا کبھی کسی چیز میں کامیاب نہیں ہوتا. آج یہ وٹنس ہیں, ہم UK میں جا رہے تھے سینیٹرز, اور کہ جی ہمارا بڑا اچھا ہو جائے گا الیکشن کے بعد تو ہم کچھ اپنی گڈ ول دینا چاہتے ہیں. تو میں نے کہا منسٹر صاحب میں تو جاؤں گا اور میں تو وہاں پہ پارلیمنٹ میں بولوں گا خلاف مودی کے, کیوں سر ایسے ہی ہوا تھا. اور وہ صاحب کھڑے ہو کہنا ملک صاحب پنگا نہ لگو. میں سر پنگا نہیں ہے, یہ میری وائس ہے, اگر مجھے آپ لے جانا تو میں وہاں بات کروں گا. آخر انہوں نے کہا کہ نہیں ہم نے فیصلہ کیا آپ نہیں بولیں گے. مشاہد صاحب گواہ ہیں, آئی ریفیوز ٹو گو ٹو دیٹ ڈیلیگیشن. میں نے کہا نہیں جاؤں گا کیونکہ جو میری ضمیر کی آواز ہے, جو کشمیریوں کی آواز ہے یا پاکستانیوں کی آواز ہے, وہ اس سے مودی کے خلاف ہے. مودی الیکشن جیت کے جب آئے گا آپ کا کبھی دوست نہیں ہو سکتا. ہی از اے اسنیک, ہی از اے بگر اسنیک, ہی ول بائٹ یو whenever you get a chance. کیونکہ وہ پاکستان کے حق میں نہ کبھی تھا, نہ کبھی ہے, اور نہ کبھی ہوگا. آپ ہندوتوا کی تاریخ نکال لیں 1922 سے پہلے, تو اگر کسی نے اپوز کیا پاکستان کو تو ہندوتوا والے تھے. آپ نے دیکھا کہ ابھی یہ بڑا اچھا ذکر کیا آپ نے, بوش صاحب کا ذکر کیا, اور اس واقعہ کو میں تھوڑا سا ایلیبریٹ کر دوں کہ جب گاندھی صاحب کہتے تھے کہ امن کے ساتھ ہم نے چلنا ہے, ہم نے لڑائی نہیں کرنی, ہم نے آزادی جو ہے وہ امن سے لینی, اس نے کہا آزادیاں کبھی امن سے نہیں ہوتی ہیں. اور پھر ایک کمرے دونوں تھے, بہت اچھے دوست تھے, تو اس نے کہا نہیں میں گاندھی صاحب آپ سے متفق نہیں ہوں, تو لہذا میرے رستے اب آپ سے بالکل مختلف ہیں. بوش رات کو نکلتا ہے
اور گھر میں بیوی بچوں کو سب کو پتہ ہے کہ وہ بیٹھتے ہیں جو اپنے ایک چلے میں، کہ وہ ہندو چلہ ہوتا ہے کہ میں ہندو چلے میں بیٹھ گیا، اس کی بیوی روز کھانا اس کو آگے کر کے ڈالتی ہے، مطلب نیچے سے، اور یہ خبر رہتی ہے مشہور کہ یہ اس کو چلہ کھاٹ رہے ہیں، جبکہ وہ اس کو پشاور پہنچا، پشاور سے ہمارے کے پی کے دوستوں نے مدد کی، وہاں سے وہ کابل جاتا ہے، ایک رات لاہور میں بھی تھا. اچھا ایک رات لاہور، کابل سے جا کے پھر وہ جاتا رشیا، رشیا سے جیسے وہ فورس ریز کرتا ہے، what a wonderful person he was, to be very honest. انڈین نیشنل آرمی. انڈین نیشنل آرمی لاتا ہے، پھر وہ لاتا ہے تھائی لینڈ کے بس سے برما تک پہنچتا ہے، اور جو مدد کرتا ہے آزادی میں ہندوستان کی، وہ اٹس اے ہسٹری. آئی کال ہم unsung hero. I agree with you. unsung hero. Very great تو man. بیسیکلی ہی پلیڈ اے رول. تو میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح علی گیلانی صاحب نے اپنا رول ادا کیا ہے، بچپن سے جوانی، جوانی سے مڈل ایج سے آخری لائف میں بھی انہوں نے کشمیر کی آواز اٹھائی، اور ایک اچھی آواز جو ہمیں اچھی لگتی ہے. بہت سے لیڈر ہیں کشمیر کے، وہ کہتے ہیں ہمیں انڈیپینڈنس چاہیے، ہم سیپریشن چاہتے ہیں، اور کچھ یہاں سے بھی باتیں اٹھی، ادھر کی بات اور ادھر کی بات، لیکن وہ نر کا بندہ ایک کی آواز پہ قائم تھا، اور وہ یہ تھا کہ پاکستان ہے پاکستانی. بلکہ جب وہ دفن بھی ہوا تو پاکستانی پرچم میں وہ دفن ہوا. افسوس مجھے مشاہد صاحب یہ ہے، کہتے تو ہم اپنے آپ کو مسلمان ہیں، انٹائر مسلم امہ، کوئی بھی کہیں سے بھی کشمیر کے لیے آواز نہیں آتی، ڈیڈ ہیں. ہم صرف 3 ملک مسلمان اکٹھے نہیں کر سکے تھے ٹو ہیو اے ریزولوشن ٹو سینڈ دی ہیومن رائٹس کمیشن ٹو انڈیا. تو کہاں ہماری مدد ہوگی؟ اور جو آپ نے بات کی ہے سر ورلڈ وار 1 کی، ورلڈ وار 2 کی، اور اٹمن امپائر کی بات کی ہے، وہ سر جو ایگریمنٹ ہے 2023 میں ختم ہو رہا ہے سر. اب ایک اور مجھے عرب سپرنگ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور یہ جو آپ نے لمبی لکیر دکھائی ہے لیبیا والی، یہ عرب سپرنگ جو ہے بنایا اسی لیے گیا تھا، اور یہ پہلے شروع ہوا ایجپٹ سے، وہاں سے سوایا کیا، تونسیا آیا، سیریا آیا. اور سر میں ایک ہسٹورک چیز بتا دوں، پریزیڈنٹ گل زندہ ہیں اس وقت، پریزیڈنٹ گل جو تھے ٹرکی کے، عبداللہ گل. تو میں اور زرداری صاحب ملے ان کو مکہ میں، مکہ شریف میں، اور وہی جو ساتھ ان کا پیلس اس میں ہم بیٹھے ہوئے تھے، اور ہماری کال آن تھی ان پہ. تو ان کے جو تصویر لگی ہوئی ہے وہاں پہ، فارن منسٹر تھے، اس کو جو بعد میں پرائم منسٹر بنے. تو بات چیت شروع ہوگی، تو میں نے زرداری صاحب سے پوچھ کے بات کر کے، ڈیکورم ہوتا ہے وزیر پریزیڈنٹ، میں نے کہا آئی ووڈ لائک ٹو ایڈوائز یو سم تھنگ مسٹر پریزیڈنٹ، کہ یہ جو آپ گروپ اکٹھے کر کے ملیٹنٹس کے لے کے جا رہے ہیں سیریا کے خلاف، دے ول کم بیک ٹو ہاؤنڈ یو. تو مجھے آج بھی ان کے الفاظ یاد ہے، کہنے نہیں یہ ہمارے لیے ضروری ہے کرنا. میں نے کہا پھر یہ دوسرا افغانستان بنے گا، آپ کے لیے مسائل ہوں گے. آپ نے دیکھا ٹرکی میں پھر کو بھی ہوا، اٹیمپٹڈ کو ہوا سر، جولائی 2000 ایگزیکٹلی وہ بھی ہوا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو ہماری ایک لائن ہے ایز مسلم ورلڈ جو ہم کلیم کرتے ہیں، ویسے تو ہمارے یہاں کہیں اسلامک گورنمنٹ نہیں ہے، میں بتا دوں آپ کو. مجھے بتا دیں کہ اگر کوئی اسکالر یہاں بیٹھے ہوئے ہیں کہ ہے ہی نہیں ہے، ہم نے بنایا ہی نہیں ماڈل آف اسلامک گورنمنٹ. میں نے پروفیسر اسرار صاحب سے ہی پوچھا، انہوں نے بھی کہا نہیں کوشش کرنی چاہیے، نہیں بنا. تو جب تک ہم اگر اپنے آپ کو اسلامی امہ کہتے ہیں تو پھر ایک مسلمان کا فرض ہے دوسرے مسلمان کا بھی خدمت کرنا، اس کی حفاظت کرنا. آج کشمیر بالکل اکیلا ہے، لیکن اس کی آواز نہیں سنی جاتی. اٹس اے لو وائس. دی وائس آف دی ورلڈ لیڈرز، دی وائس آف دی ورلڈ پاورز آر اسٹرانگر. دیٹس وائی 9/11 کے ود ان 48 آورز عمل ہو جاتا ہے. لیکن سیلف ڈٹرمینیشن پہ خواہ وہ علی گیلانی صاحب بولیں یا یاسین ملک کا جیل میں جو حال ان کا ہو رہا ہے، یا دوسرے لیڈر جن کی شہادتیں ہو رہی ہیں، ان کی آواز کہیں نہیں جاتی، دب جاتی ہے. اس آواز کو آگے لے جانے کے لیے ابھی ہم آزاد ہیں، پاکستان آزاد ہے. پاکستان کی حکومت کو، پاکستان کی عوام کو، پاکستان کی لیڈرشپ کو، پاکستان کا ہر وہ شہری جو محبت رکھتا ہے کشمیر کے لیے، میرا خیال ہے ہمیں مل کر کنسنسس کے ساتھ آگے جانا چاہیے. اور میں یہاں سے مشاہد صاحب آپ کو بھی کہوں گا، پارلیمنٹ میں بھی کیجیے گا، میں یہاں سے آج پرائم منسٹر عمران خان سے اپیل کرتا ہوں، رادر ڈیمانڈ کرتا ہوں کہ آپ اپنی کشمیر پالیسی کو اگلے سال تک آپ نے کیا کرنا ہے وہ ایک دفعہ پبلک کریں، اور ٹائم لائن کے ساتھ کریں. اس طرح نہ کریں کہ جب وہ کشمیر کا سٹیٹس جو ہے وہ اسکریپ ہوا تھا
तो उन्होंने कहा जी एक डेलीगेशन में लीड करेंगे मुशाहिद साहब, दूसरा मैं करूंगा, 4 डेलीगेशन को और लीड करेगा, बाद में एक भी डेलीगेशन नहीं गया। तो हम जो कहते हैं वो करते नहीं है। आज कश्मीरियों को सॉलिड सपोर्ट की जरूरत है, लिप सर्विस नहीं चाहिए। मैं मुशाहिद साहब से पहले भी कह चुका हूं, अभी भी कह चुका हूं, अभी भी कहता हूं, आए अब हम प्राइवेटली जाते हैं आईसीजे में, हम प्राइवेटली जाते हैं आईसीसी में, जो कि हमारा राइट है, हम कर सकते हैं। देयर इज अ प्रोविजन लॉ, मैंने स्टडी भी किया है। कुछ वकीलों की जरूरत है जो मैं ले जा सकता हूं। मुशाहिद साहब हिम्मत पकड़ें, लेट्स गो टुगेदर, लेट्स गो टू आईसीसी। अगर कल को डर है हुकूमत को कि हम हार के तो पता नहीं क्या होगा, हम तो प्राइवेट है ना, और पाकिस्तान के लिए काम कर रहे हैं, हमारा किसी प्राइवेट पर्सनालिटी के लिए नहीं है, किसी इंडिविजुअल के लिए नहीं है। तो मेरा हमें सोचना पड़ेगा। हमें सपोर्ट है बहुत ज़्यादा मीडिया की, हमें और भी चाहिए होगी, और मेरा हाल अगले कोई 6-8 हफ्तों में हमें एक ये मूव करनी चाहिए, और ये एक बेस्ट खराज अकीदत होगा, खराज तहसीन होगा, एक बेस्ट एक उनको एक सही उनकी जो खदमात हैं उनको ट्राइब्यूट पेश करने के लिए कि हम मोदी को इंटरनेशनल फोरम में पकड़ के लाएं और इसका क्रॉस एग्जामिन कराएं, उसको एज ए वॉर क्रिमिनल ट्राई कराएं। उसने जो हरकतें की हैं वो पब्लिक हों, वो दुनिया की नज़र में आए, क्योंकि इंडिया पैसे भी खर्च करता है, मीडिया भी उनका शाइन मीडिया है। और मेरा ख्याल है कि जिस तरह उन्होंने डिसइंफो लैब से की इन्फॉर्मेशन हमारे पास आई, और पाकिस्तान के खिलाफ जो प्रोपेगेंडा हुआ और पाकिस्तान के खिलाफ फैट एक्ट में जो हुआ वो आपके सामने है। तो मैं इस दुआ के साथ कि अल्लाह मियां उनको जवार रहमत में जगह दे, उनकी फैमिली को सब्र तहम्मुल अता करे, और दुआ करता हूँ कि और बहुत से अली गिलानी के नक्शे कदम पर चलते हुए कश्मीर की काज के, कश्मीर के झंडे को लेकर आगे बढ़ें। मैं उनको अभी दोबारा एक वाज़ेह मैसेज देता हूँ, आप चलो आगे। पाकिस्तान में बहुत से लोग हैं जो आपके साथ हैं। उम्मीद है मुझे कि हमारी हुकूमतें, हमारे अपोजिशन लीडर, हमारी पार्लियामेंट एक माटो ज़रूर बना ले कि महीने में 2 दफ़ा थोड़ी बहुत डिस्कशन ज़रूर कर लें, ताकि ये ज़िंदा रहे बात। क्योंकि जब तक हम आगे नहीं बढ़ेंगे, पाकिस्तान आज़ाद होते हुए जिसकी आवाज़ जाती है, इस छोटी वॉइस को जो कश्मीर से निकल रही है, उसको एम्पलीफाई हमें करना है, पाकिस्तान ने करना है, पाकिस्तान की लीडरशिप ने करना है, नॉट बाय लिप सर्विस बट डू एक्चुअली। अभी तक हम जो कर्फ्यू लगा उसके खिलाफ हमारी हुकूमत नहीं गई है यूनाइटेड नेशंस में, मैं सामने बैठे हुए नहीं गए अभी तक, और क्यों नहीं गए ये खुद एक्सप्लेन कर सकते हैं, लेकिन अगर चले जाते हैं तो कुछ ना कुछ तो चलता ही रहता। देखिए, मैं कुवैत को अप्रिशिएट करता हूँ, ईरान को अप्रिशिएट करता हूँ। देखिए, जो मुल्क जो करते हैं, कुवैत ने जो रेजोल्यूशन लाया, एक सिंगल लेडी स्टूड अप, अ लीन थिन लेडी, नो आई हियरबाय वीटो इट। पैलेस्टीन का मसला वहीं ठंडा हो गया। तो जब तक ये वीटो पावर यूनाइटेड नेशन में है, दिस इज डिक्टेटरशिप, दिस इज डिक्टेटोरियल टर्म्स। एक तरफ तो आप डेमोक्रेसी की बात करते हो, मेजॉरिटी की बात करते हो, जब को मेजॉरिटी बात करती है तो उसको आप उसका गला दबा देते हो थ्रू वीटो पावर। मैंने सर लिखा यूनाइटेड नेशंस को, मैंने वेबिनार में बात की, मैंने यूएन के सेक्रेटरी जनरल से बात की। आई एम सो हैप्पी दैट इट इज़ बीइंग टेकन इनटू कंसिडरेशन। विद दिस अल्लाह मियाँ उनको जवार रहमत में जगह दे और हमें तौफीक दे कि हम कश्मीर काज के लिए बढ़ चढ़ कर काम करें। बहुत बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदाबाद, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान इंशाल्लाह। Thank you. बहुत शुक्रिया जी।